دیکھتے تو پھر ان کا بھی یہ شوق بڑھتا تھا کہ بھی ہم بھی مشنری بنیں, ہم بھی ان جیسا کام کریں. پورے پاکستان میں یہاں سے سب سے زیادہ پریسٹ بھی ہیں اور ننز بھی ہیں, سسٹرز جسے آپ کہتے ہیں, پھر برادرز جیسے لاسال کمیونٹی کو آپ جانتے ہوں گے, وہ بھی یہاں پہ سب سے زیادہ اسی گاؤں میں سے ہیں پورے پاکستان میں. یہاں پہ مشنری اسکول بھی ہیں اور ان اسکولوں میں نہ صرف ہمارے کرسچن بچے بلکہ مسلم بچے بھی پڑھتے ہیں, اور ہم ایک دوسرے کا بہت احترام کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو قبول کرنے کا بہت زیادہ جذبہ ہے. 1949 میں شروع ہوا, یہاں پہ ہم لوگ آئے اور تب سے آج تک سسٹرز خدمت کر رہی ہیں. پہلے اٹیلین سسٹرز تھیں اور ابھی ہم مقامی سسٹرز, اور شروع سے ہی ہمارے پاس اسکول اور ڈسپنسریز رہی ہیں. یعنی زیادہ جو دیہات ہیں تقریباً 5 ڈسپنسریاں ہیں کانوینٹس میں, جہاں پہ دیہاتوں میں ہم اپنے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں, اور جہاں جہاں بھی ہمارے کانوینٹس ہیں وہاں وہاں اسکولز ہیں, کسی میں 2 ہیں کسی میں 1 ہے. تو اس طرح سے ہم سب کی خدمت کریں جس میں کرسچن مسلم ہیں. مسجد یا چرچ ہے وہ ادھر نماز پڑھ دیتے, ادھر نماز پڑھی دی, کوئی ایک ہوا دی بھی کدی نہیں ہوئی بھائی تھی اذان کیوں دین دو, اِسی کہ گھنٹی کو جاؤں گے کوئی گل نہیں. قبرستان بھی کرسا, قبرستان ایک دفنا ایک بنے دفنائی جاتے, یہ شکر رب کا بے با شکر ہے. یہ پینڈ اونج بھی امن ہے تو ساڈے نال بھی امن چاہیے.